खुदावन में आप सभी को सलाम। हम मौजूद हैं फेथ टीवी पर, जिसके चेयरमैन और फाउंडर पास्टर सिसल जॉन बरकत हैं। और आज के नए एपिसोड और नए पैगाम के साथ मैं आपकी होस्ट समंथा नेल्सन आपके सामने लाई हूँ एक नए खादम को, जिनका नाम है पास्टर सिलास जॉन बशीर, और वो आज ज़बूर 34 और उसकी 19 आयत में से हमारे साथ बयान करेंगे खुदा के खूबसूरत कलाम को। तो आइए जानते हैं। मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर सिलास है और मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ फेथ टीवी का, और ख़ास तौर पर पास्टर सिसल बरकत साहब का, जो फेथ टीवी के चेयरमैन हैं, और हमारी प्यारी बहन समंथा नेल्सन का शुक्रगुजार हूँ, जिनके वसीले से आज मैं यहाँ पर हूँ ताकि आपके साथ खुदा का कलाम बांट सकूँ। खुदा मुझे चर्च मिनिस्ट्री में इस्तेमाल करता है, और इसके साथ खुदा ने मुझे आउटरीच मिनिस्ट्री दी है, और इस तरह खुदा की खिदमत में हम दिन रात मगन हैं। और जहाँ पर खुदा ले जाता है, मैं अपनी टीम के साथ खुदा की खिदमत के लिए जाता हूँ, और खुदा हमारे वसीले से बहुत सारे काम कर रहा है, और इस बात के लिए हम नहायत शुक्रगुजार हैं। ज़बूर 34 उसकी 19वीं आयत की तलावत आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। ज़बूर 34 और उसकी 19वीं आयत में लिखा है, सादिक की मुसीबतें बहुत हैं, लेकिन खुदावंद उसको उन सब से रहाई बख्शता है। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। इस आयत के अंदर चार बुनियादी बातें पाई जाती हैं। मैं चाहता हूं कि हम इनको स्टेप बाय स्टेप इन पर बात करें, और आज इस आयत को अपनी जिंदगियों में हम इसको खोलें, इसका मुकाशफा हासिल करें, ताकि हम जान सकें कि ज़बूर नवीस इन 4 बातों के बाबत क्या कहता है। जी, सबसे पहला मेरा सवाल ये ज़बूर सुनते ही ज़हन में आता है कि जब ज़बूर नवीस कहता है कि सादिक की मुसीबतें बहुत हैं, तो यहाँ सादिक किसको एड्रेस किया जा रहा है? क्या वो अपने से मुखातिब होकर सादिक की मुसीबतें यूं बयान करता है? आप इसको तफसील में थोड़ा बयान कर दें कि सादिक के मानी क्या है। ये बड़ा खूबसूरत सवाल है, और इस आयत के अंदर जो बुनियादी बात है वो सादिक ही है। आइए हम सादिक के बारे में जाने कि सादिक क्या है। सादिक इसका लफ्जी मतलब है ऐसा शख्स जो सच्चाई पर कायम हो, या ऐसा शख्स जिसकी बुनियादें जो हैं वो सच्चाई पर टिकाई गई हो, यानी जो रास्त हो और ऐसे काम करता हो जो रास्त हैं। और ये अरबी लफ्ज सिदक से निकला है, जिसका मतलब यही है कि सच्चाई पर कायम रहने वाला शख्स। और बाइबल मुकद्दस खास तौर पर पुराना अहदनामा भरा पड़ा है, हमें सादिक की तस्वीर दिखाता है। और ख़ास तौर पर हम ज़बूर 1 में देखते हैं कि सादिक की बड़ी खूबसूरती से डेफिनेशन की गई है। हम देखते हैं कि सादिक या रास्तबाज एक ऐसा शख्स है जो पानी के नज़दीक लगाया गया हो, और जिसकी बरकत सबों तक पहुँचती है। वो अपने वक्त पर फलता है, और वो बहुत सारे लोगों को सिराब करता है, फलदार साबित होता है। और सादिक को ये भी शर्फ हासिल है कि सादिक ज़बूर अगर 37 का मुताला किया जाए, तो सादिक जब कर्ज देता है, लोगों के साथ भलाई करता है, तो खुदा का कलाम कहता है कि उसकी बरकत जो है उसके बच्चों के अंदर ट्रांसफर हो जाती है। तो सादिक एक बड़ा खूबसूरत करैक्टर है, एक खूबसूरत शख्सियत है, और बाइबल मुकद्दस में इसको एक आला मुकाम दिया गया है। ये भी कहा गया है कि सादिक जो है अगर वो मर भी जाएं, वो मसीह में सो जाएं, वो खुदा के पास चले जाएं, तो भी उनकी यादगार हमेशा बाकी रहती है। यानी ये इटर्नल है, इसकी शख्सियत इटर्नल है, ये अबदी है, ये हमेशा रहने वाली शख्सियत है। तो सादिक के मायने जो हैं वो बड़े वास्ट हैं, वसी हैं, लेकिन चंद एक बातें मैंने अपने नाज़रीन तक पहुंचाई हैं कि खास बुनियादी बात जो है, ये एक ऐसा शख्स है जिसकी बुनियादें जो हैं वो सच्चाई पर टिकाई गई हैं, ये सच्चाई पर कायम रहने वाला शख्स है। तो हमने जाना कि सादिक जो है यहाँ पर उस हर एक शख्स को जो मसीह से वाबस्ता है, जो रास्त है और मसीह में चलता है और उसकी पैरवी करता है, उसके हुक्मों पर अमल करता है, वो शख्स सादिक है। फिर चाहे उसके ऊपर कैसी भी मुसीबतें हों, खुदाबंद उसको रिहाई बख्शता है। पादी साहब, मेरा यहाँ पे एक आपसे और सवाल है कि यहाँ पे खुदा का क्या किरदार है उसकी मुसीबतों में?
یہاں پر خدا یہ بھی ایک نہایت اہمیت کا حامل ہے. یہاں پر ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ اگر کوئی صادق ہے تو اس کے پیچھے اس کے اوپر ایک خدا بھی ہے جو اسے صادق کرتا ہے. تو خدا جو ہے یہ اس آیت کے اندر بڑی اہمیت رکھتا ہے. اور میں اس بات کو ایسے دیکھتا ہوں, ایسے سوچتا ہوں کہ جب ہمارے اوپر مصیبت آتی ہے یا ہم پریشانی کا شکار ہوتے ہیں تو ہم ہر ایک وہ کام کرتے ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے. ہم ہر ایک کام کرتے ہیں سوائے ایک کام کے, اور وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے پاس نہیں آتے. ہم اپنی سوچ سے سمجھ سے بہت سارا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, مصیبتوں کا حل تلاش کرتے ہیں, لیکن خدا کا کلام ہمیں بڑی خوبصورت بات بیان کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. اگر آپ کے پاس مصیبت ہے, پریشانی ہے, اگر آپ کسی بھی پرابلم کا شکار ہیں, اس کا ایک ہی حل ہے بائبل مقدس کے اندر, اور وہ یہ ہے کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا. خدا ہمیں تمام مصیبتوں سے رہائی بخشتا ہے, خدا ہی ہمیں ڈلیور کرتا ہے. اس لیے میں نے اکثر دیکھا ہے جب میں وزٹ کرتا ہوں, میں لوگوں کے پاس جاتا ہوں تو میں ان کی مصیبتوں کو سنتا ہوں, ان کے مسائل جب میرے تک پہنچتے ہیں تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ سارے کام کرتے ہیں سوائے ایک کام کرنے کے کہ وہ خدا کے پاس نہیں آتے. اور یہاں پر خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا, خداوند کو پکارنے والے ہمیشہ رہائی پاتے ہیں. اور ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ خدا ہی ہے جو ہمارے تمام مسائل کا حل ہے. خدا ہی ہمیں ڈلیور کر سکتا ہے, وہی ہمیں نجات دے سکتا ہے, وہی ہماری رہائی کا بندوبست کر سکتا ہے. قاری صاحب, یہ مصیبتیں جو ہیں وہ کس طرح کی ہیں؟ کیا یہ صرف روحانی اعتبار سے ہے یا جسمانی بھی؟ مصیبتوں کے تعلق سے بہت سارے لوگ مسکنسیپشن کا بھی شکار ہیں, اور بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جب ہم صادق ہیں یا ہم رائچیس ہیں, اگر ہم نے مسیح کو قبول کر رکھا ہے تو ہمارے اوپر مصیبتیں نہیں آ سکتی. لیکن بائبل مقدس ہرگز ایسا نہیں فرماتی, بلکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے, اس آیت کو بھی دیکھ لیں کہ صادق جو ہے ایسا شخص ہے جیسے ہم نے پہلے دیکھا کہ جو راست ہے, جو سچائی پر قائم ہے, لیکن پھر بھی اس کی مصیبتیں جو ہیں وہ بہت ساری ہیں, بہت زیادہ ہیں. اور اگر ہم زبوروں کا مطالعہ کریں, خاص کر داؤد کے زبوروں کا, ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے جب اس کو بادشاہ ہونے کے لیے مشورہ کیا گیا تو وہ طرح طرح کی مصیبتوں کے اندر چلا گیا, لیکن ان مصیبتوں میں وہ کہتا ہے کہ اچھا ہوا کہ میں نے دکھ اٹھایا تاکہ میں تیرے آئین سیکھ سکوں. خدا کے آئین سیکھنے کے لیے یا خدا کی طرف سے اس کی اور زیادہ بھید, اس کے گہرے بھید سیکھنے کے لیے مصیبتیں ضروری ہیں. ایک بہت اسکالر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ مصیبتیں میرے گھر میں ایسے ہیں جیسے میرے گھر میں رکھا ہوا خوبصورت فرنیچر ہے. اور ایک اور خادم کہتے ہیں کہ اگر ایک ہفتے تک میری زندگی میں کوئی ڈسٹربنس نہ آئے یا مصیبت نہ آئے تو میں یہ خیال کرتا ہوں کہ میری روحانی زندگی میں کہیں نہ کہیں کوئی کمی ہے یا کوئی ایسی پرابلم ہے, میں خدا کے ساتھ میرا تعلق جو ہے وہ درست نہیں ہے. اس لیے مصیبتیں جو ہیں وہ ضروری ہیں اور وہ آنی بھی چاہیے, کیونکہ جب ہم مصیبتوں سے گزرتے ہیں تب ہم خدا کے حضور جو ہیں وہ زیادہ مضبوط یا پاک کیے جاتے ہیں. اور ملاکی کی کتاب میں بڑی خوبصورت بات درج ہے, خدا کہتا ہے کہ میں چاندی کو تپانے اور پاک صاف کرنے والے کی مانند بیٹھوں گا. اس کو میں دیکھ رہا تھا کہ چاندی کیسے تپائی جاتی ہے, تو میں نے دیکھا کہ جو چاندی تپانے والا ہے وہ چاندی کو کسی ٹول کے ساتھ پکڑتا ہے اور اس کو آگ کے اوپر وہ گھماتا ہے, اور تب تک گھماتا ہے, تب تک پاک کرتا رہتا ہے جب تک کہ اس کے اندر اپنی صورت نظر آنی شروع نہ ہو جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا چاہتا ہے, خدا ہمیں پاک کرنا چاہتا ہے. آگ کا مطلب یہی ہے کہ وہ ہمیں مصیبتوں میں سے گزار کر صاف کرنا چاہتا ہے, تب تک جب تک ہم میں وہ نظر آنا شروع نہ ہو جائے. تو ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم مصیبتوں سے گزریں. میں اپنی چھوٹی سی گواہی پیش کرنا چاہتا ہوں. جب میں خدا کی خدمت کر رہا تھا تو میرے فائنانسز کافی ڈسٹرب تھے, تو میں ایک خادم کے پاس گیا, تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ بڑا ضروری ہے کہ ایک خادم جو ہے وہ سفر کرے. تو میں سوچتا تھا کہ ان کے پاس تو سب کچھ ہی ہے, اگر چاہیں تو یہ میری سفرنگ کو ایک لمحے میں دور کر سکتے ہیں. تو لیکن وہ ایک ہی بات کہا کرتے تھے کہ ضروری ہے کہ ایک خادم جو ہے وہ سفر کرے. اور یہ بھید میں نے تب جانا جب خدا نے مجھے اس سفرنگ میں سے گزارا.
اور میں نے خدا کی قربت حاصل کی اور میں نے خدا کے بھید حاصل کیے اور میں نے جانا کہ یہ کتنا ضروری ہے. جیسے داؤد کہتا ہے کہ میں مصیبت کی کھٹانی میں سے گزارا گیا اور وہ پاک ہوا، صاف ہوا، وہ کندن بن گیا اور اپنی مصیبتوں میں سے اس نے ایک چیز جانی کہ خدا ہی سب کچھ ہے اور خدا کی قربت حاصل کرنا ہی سب کچھ ہے. جی، ہم نے جانا کہ مصیبت کے تعلق سے خدا کے خادم نے کتنی خوبصورتی سے بیان کیا کہ جب یہ مصیبتیں ہم پر آئیں تو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ خدا ہمارا رہائی بخشنے والا خدا ہے. اور یہ مصیبتیں ہم پر اس لیے آئیں تاکہ ہم اس کی فرمانبرداری کو اور اس کے آئین کو سیکھیں. پادری صاحب، میرا ایک آخری ایک کوشچن آپ کے ساتھ اور ہے کہ یہ مصیبتیں ختم کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ اب جو ہے اب مسیح میں آ گئے ہیں ہم، تو ہمیں اور اب ایک دم سے اسٹیبلش ہو جانا چاہیے. تو لوگوں کے اندر یہ کافی ساری چیزیں آتی ہیں جس کے سبب سے وہ دوسرے غیر معبودوں کی طرف بھی چلے جاتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا کلیئر کیجیے کہ مصیبتیں کیوں کر ختم نہیں ہوتی اور اس کا سلسلہ کب تک رہتا ہے؟ آپ دیکھیں، میں نے جیسے پہلے کہا کہ کچھ لوگ اس بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں کہ جب ہم مسیح میں آ جاتے ہیں تو ہماری مصیبتیں جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ پالوس بیان کرتا ہے کہ ہماری لڑائی جو ہے وہ خون اور گوشت سے نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابلیس جو ہے وہ ایماندار کے پیچھے لگا رہتا ہے. اس کی تاثیریں وہ ہر وقت اس طاق میں ہے کہ وہ کیسے ایک ایماندار کو یا صادق کو گرائے. تو یہ ایک لائف لانگ پروسیس ہے. جب ہم خدا میں ہیں تو ضرور ہے کہ ہم پر مصیبتیں آئیں گی، لیکن اس میں نا امیدی نہیں ہے. اس میں خوشخبری یہ ہے کہ خداوند جو ہے وہ ہمیں رہائی دیتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ صادق اگر گرے گا تو وہ گرا نہ رہے گا، بلکہ خداوند کا ہاتھ اس کو سنبھال لے گا. تو جو خداوند پر توکل کرتے ہیں وہ ضرور مصیبتوں سے چھڑائے جاتی ہیں، وہ اس میں پڑے نہیں رہتے. اس کی ایک سادہ سی مثال ایسے ہے کہ جیسے ہمارے سر کے اوپر سے پرندے گزرتے ہیں، ہم انہیں اپنے اوپر سے گزرنے سے روک نہیں سکتے، لیکن ہم انہیں گھونسلہ بنانے سے ضرور روک سکتے ہیں. تو مصیبتیں ایسی ہی ہیں، یہ آ کر چلی جاتی ہیں. ہم انہیں اپنی زندگی میں پرماننٹ گھر بنانے نہیں دے سکتے، کیونکہ ہمارے پاس امید موجود ہے، ہمارے پاس خدا موجود ہے اور وہ ہمیں اپنے زور بازو سے مصیبتوں سے نکال لیتا ہے. اور خاص ایک اور بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم مصیبت میں ہوں تو ہمیں ضرور صبر کرنا چاہیے. جب ہم صبر کرتے ہیں، آگے یعقوب کا خط بیان کرتا ہے کہ صبر جو ہے وہ امید پیدا کرتی ہے، اور جب امید آتی ہے تو پھر رہائی بھی آتی ہے. تو یہ بہت ہی خوبصورت میسج ہمیں ملا کہ جب مصیبتیں ہم پر سے گزرے تو ہم نے ان کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا کہ وہ مصیبتیں ہمیں لے ڈوبے، بلکہ اپنے نجات دہندہ، اپنے رہائی دینے والے پر نظر رکھنی ہے تاکہ ان مصیبتوں میں سے ہم کسی طرح سے نکل جائیں. کیونکہ اگر ہم مصیبتوں میں سے نکلنے کا ذریعے کو نہیں دیکھیں گے تو ہم ان کو دور نہیں کر سکتے خود سے، اس میں ہم پھنستے چلے جاتے ہیں، دھنستے چلے جاتے ہیں. لیکن ہم نے ان کو فکر مند ہو کر اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا، بلکہ اپنے رہائی بخشنے والے خدا کی طرف دیکھنا. ایک لاسٹ میسج جو آپ اپنے لوگوں کو دینا چاہیں گے وہ ضرور دیتے جائیں، اور یہ بھی کہ ان کی رہائی کس طرح سے ہے. اس میں ایک جو خاص بات ہے آخر میں وہی ہے رہائی. کیسے ہم رہائی پا سکتے ہیں؟ اس کے لیے میں پرانے عہد نامے سے ایک حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں، خروج کی کتاب، اس کا 14واں باب اور اس کی 13ویں آیت. یہاں پر موسیٰ لوگوں سے کلام کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ موسیٰ کا کلام نہیں ہے، یہ موسیٰ کا اپنا خیال نہیں ہے، بلکہ روح القدس کے وسیلہ سے جہاں پر موسیٰ نے یہ کلام کیا ہے. کلام میں لکھا ہے، تب موسیٰ نے لوگوں سے کہا، ڈرو مت، چپ چاپ کھڑے ہو کر خداوند کی نجات کے کام کو دیکھو جو وہ آج تمہارے لیے کرے گا، کیونکہ جن مصریوں کو تم آج دیکھتے ہو ان کو پھر اب تک نہ دیکھو گے. یہاں پر میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ خدا ہی اس ساری آیت کا مرکز ہے، اور یہاں پر رہائی جو ہے یہ خدا سے جڑی ہوئی ہے. اور یہاں پر موسیٰ بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے، جب مصری لوگ قید سے بھاگ رہے ہیں، آگے سمندر ہے، پیچھے فوجیں ہیں، اور مصری جو ہیں بڑبڑا رہے ہیں، لیکن یہاں پر موسیٰ انہیں ایک بڑی دلیری کا پیغام دیتا ہے کہ ڈرو مت، چپ چاپ کھڑے رہو، اور آج تم خدا کے اس نجات والے کام کو دیکھو گے کہ آج جن مشنوں کو تم دیکھتے ہو ان کو اب تک نہ دیکھو گے.
यहाँ पर नजात के लिए जो पहले हमने आयत इस्तेमाल की थी कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा वो नजात पाएगा, तो नजात के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है लातीनी जुबान के अंदर वो है सोजो, और इसका मतलब ये है कि जिंदगी के हर क्राइटेरिया के लिए नजात या रहाई। इसका मतलब ये है कि अगर आप बीमार हैं तो आपके लिए नजात है, आपके लिए रहाई है। अगर आप परेशान हैं तो आपके लिए रहाई है। अगर आप फाइनेंशियल डिस्टर्ब हैं तो आपके लिए रहाई है। अगर आप कर्ज के अंदर हैं आपके लिए रहाई है। अगर आप गुनाहों के अंदर हैं तो आपके लिए रहाई है। गर्ज जिंदगी के हर शोबे, हर पहलू के लिए खुदा ने हमारी रहाई का बंदोबस्त किया है, लेकिन इसके लिए शर्त यही है कि हम खुदा की जानिब रुख करें या हम खुदा को पुकारें। सिंपल और सादा सा फार्मूला है कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा वो नजात पाएगा। इसका मतलब यह है कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा वो रहाई पाएगा। और मूसा जो कलाम करता है, जो खुदा उसको कलाम देता है कि जिन मिस्रियों को तुम आज देखते हो उनको फिर अब तक न देखोगे। और ऐसा ही हुआ, जब उन्होंने उस समंदर को अबूर किया तो वो सारे लोग जो फिरौन समेत आ रहे थे सारे समंदर के अंदर गर्क हो गए, और उन इस्राएलियों ने उन मिस्रियों को दोबारा कभी ना देखा, क्योंकि खुदा ने उनकी रहाई का बंदोबस्त किया, खुदा ने उनकी निजात का बंदोबस्त किया। तो आज जितने देखने वाले हैं, मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूं कि अगर आप किसी मुसीबत का शिकार हैं तो खुदा आपसे कलाम करता है कि जो कोई मेरा नाम लेगा मैं उसे रहाई दूंगा, मैं उसे नजात दूंगा। मेरे पास सोजो नजात है, मेरे पास सोजो रहाई है जो जिंदगी के हर पहलू के लिए है। लेकिन एक खास बात जो हम मिस करते हैं, और वो ये है कि जब हम मुसीबत में आते हैं, परेशानी के अंदर आते हैं, तो हम दूसरों से डिस्कस करते हैं, हम दूसरों को बताते हैं। और बताने का मकसद ये नहीं कि कोई हमारी प्रॉब्लम का या मुसीबत का सलूशन करे, बल्कि हम हमदर्दी हासिल करना चाहते हैं, हम लोगों की हमदर्दी बटोरते हैं। मैं आपको कहना चाहता हूं कि हमदर्दी से हमारी मुसीबतों का हल नहीं होता, बल्कि सच्चाई से होता है। और खुदा का कलाम कहता है कि तुम सच्चाई से वाकिफ होगे तो सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। और जिस खुदावंद की हम बात कर रहे हैं नए अहदनामे के अंदर, उसी खुदावंद को यीशु के नाम से तशबीह दी गई है, यीशु पुकारा गया है। जहां पर नए अहदनामे में खुदावंद इस्तेमाल हुआ है वो यीशु को रेफर करता है। तो इसका मतलब यह है कि जो कोई यीशु को पुकारेगा उसके लिए निजात है, उसके लिए रहाई है, और वही सच्चाई है। आप दूसरों पर डिपेंड करना छोड़ दें, आप दूसरों की हमदर्दी बटोरना छोड़ दें, आप सच्चाई से वाकिफ हो जाइए, सच्चाई आपको आजाद कर देगी। और जब पतरस अपना पहला वास करता है और वो यहूदियों को बड़ी दलेरी से कहता है कि जिस यीशु को तुमने मसलूब किया उसको खुदा ने मसीह भी किया और खुदावंद भी, और वही खुदावंद हमारे लिए आज रहाई लेकर आया है, वही खुदावंद हमारे लिए आज निजात लेकर आया है। हमें सिर्फ आगे बढ़कर उससे मुलाकात करनी है, उससे इंटरेक्शन करनी है, और वो हमारे लिए रहाई का बंदोबस्त करेगा, वो हमारे लिए निजात का बंदोबस्त करेगा, और हम गिरे ना रहेंगे। और सादिक से बात शुरू हुई थी, और सादिक नए अहदनामे में इसका क्राइटेरिया बिल्कुल फर्क है। अगर हम खुदावंद को पुकार लेते हैं तो हम सादिक बन जाते हैं, अगर हम उस पर ईमान ले आते हैं तो हम सदाकत वाले क्राइटेरिया में आ जाते हैं। और ये हमारे लिए बड़ी खुशी और उम्मीद की बात है कि किस तरह वो हमें उठाता है और रहाई देता है, और हमें मुसीबत में वो पड़ा नहीं रहने देता। तो खुदा के खादम सिलास जॉन बशीर से हमने आज बहुत उम्दा खुदा के कलाम की बातों को जाना कि कैसे खुदा हमारा जो है निजात देने वाला है। उसने अपना एक लौता बेटा हमें बख्श दिया, और उसने अपनी जान का फिदिया देकर हमें रिहाई बख्शी। खुदावंद ने अपने फजल से हमें ज़िंदगी बख्शी। हम देखते हैं पुराने अहदनामे में कितना मुश्किल था निजात को हासिल करना, अहकाम पर अमल कर कर खुदावंद के हुजूर उसके फर्जंद ठहरना, लेकिन उसने हमसे कैसी मोहब्बत की कि उसने अपना बेटा बख्श दिया। तो नाज़रीन, हमें जानने की ज़रूरत है कि मसीह हमारा निजात दहिंदा, अपनी मुसीबतों को, परेशानियों को भुलाकर अपने निजात दहिंदा की तरफ देखने की ज़रूरत है। उम्मीद है आपको आज के मैसेज से बहुत बरकत मिली होगी। नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर्स पे अपना फीडबैक ज़रूर भेजिएगा, और प्रोग्राम देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। आमीन।